والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما وأما بنعمة ربك فحدث سبحان الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي آپ لوگوں سے درخواست ہے کوئی بھی چیز نیچے مت پھینکیے گا اور آج اس محفل میں ارشد بٹ صاحب یونیا والے اور ان کی فیملی اور ان کے دوست جنہوں نے اہتمام کیا ہے آپ تک یہ جو پیکٹ پہنچ رہے ہیں اس میں پیتا ہلوا یہ شریری ہے جو سب کی سنت انہوں نے ادا کی ہے ملاد ہے کسی نے ان کے لیے بھی دعائیں ان کو مبارک مبارکباد آپ سب کی طرف سے اور بالخصوص ملاد کے میمی جمان کی طرف سے اب میں بھی رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سعادت حاصل کرنے کے لیے ضیاء الامت سے صالح عدالت صاحب کو درخواست کرتا ہوں اور نام خانوں سے درخواست ہے نوجوانوں سے درخواست ہے کہ صرف دو دو دن موسم کی وجہ سے مفصل رکھیں اور اس کا ادب بھی کریں صلی اللہ علیہ وسلم